दिल का सुकून। किसी पुराने दुख की बात छेड़ें तो उन बातों में वो दुख ताजा हो जाएगा। किसी खुशी का तज़किरा करें तो चेहरे पे मुसर्रत फैल जाएगी। दुख ज्यादा हो जाए बात मदीने की छेड़ दें, दुख दूर होंगे कि नहीं होंगे। हजरत शेख शिबली अलैहि रहमा बहुत बड़े बुजुर्ग गुजरे हैं। आप मुआरिफ इसमें जात बयान फरमा रहे थे कि अल्लाह का नाम लेने से दिल में सुकून आता है और दिल की कैफियत बदलती है, मन में उजाले और रोशनियां पैदा होती हैं। बू अली सैना जो उस दौर का बहुत बड़ा फलसफी था, वो उस मजलिस में मौजूद था। वो कहने लगा, ये आपने अजीब बात कह दी, अल्लाह ताला की जात तो मुअस्सर है लेकिन नाम में क्या रखा है। हमारे जो फलसफी हजरात हैं वो हर चीज की 4 शक्लें बयान करते हैं। हर शय की 4 शक्लें हैं, एक शक्ल खारजी, एक शक्ल ज़हनी, एक शक्ल किताबी और एक शक्ल लफ्जी। मिसाल के तौर पे हम आग लफ्ज बोले, एक आग तो वो है जो बाहर रोशन और जल रही है, उसमें हाथ लगाएंगे तो जल जाएगा हाथ। दूसरी आग वो है जो जुबान से लफ्ज आग हम बोल रहे हैं। तीसरा, जब लफ्ज आग कहेंगे तो दिमाग में उसका तस्वुर आएगा। और चौथा, कागज के ऊपर आग छाप दें, उसकी तस्वीर बना दें, तो ये शक्ल किताबी होगी। इसमें असल शक्ल जो है वो उसकी शक्ल खारजी है। इस तरह वो फलसफी हजरात कहते हैं कि हर शय की 4 शक्लें हैं। हकीकी शक्ल शक्ल खारजी ही होती है। आग कहने से होंठ नहीं जलेंगे, कागज पे आग की तस्वीर छाप दें तो उससे कागज जल नहीं जाएगा। आग का तस्वुर करने से ज़हन जलेगा नहीं, लेकिन वो जो खारिज में आग मौजूद है उसमें हाथ लगाएंगे, उसके करीब जाएंगे तो हाथ भी जलेगा और आपको तपश और हिद्दत का एहसास भी होगा। तो वो खारजी जो उसकी सूरत है वही उसकी सूरत असली है, बाकी एतबारी सूरत है। तो वो कहते हैं अल्लाह की जात तो मुअस्सर है लेकिन नाम कहने से, नाम लेने से क्या होगा। तो हजरत शेख शिबली अलैहि रहमा ने बू अली सैना को समझाया कि नहीं मियां, नाम में भी असर होता है, नाम में भी तासीर होती है। वो कहने लगा, नहीं, मुअस्सर तो सिर्फ सूरत खारजी होती है, लिहाजा मैं इस बात को तस्लीम करने को तैयार नहीं हूं। जिद में आ गया। मैंने अर्ज कर दिया कि बुजुर्गों का एक अपना तरीका होता है। तो हजरत शेख शिबली थोड़ा सा गुस्से में आ गए और फरमाने लगे, बू अली सैना, मैं तेरे से क्या बात करूं, तू तो गधा है। उसके सुर्खियां आ गई चेहरे पे, गुस्से से लाल पीला हो गया। मुझे गधा कहा बड़ी मजलिस में, इतना बड़ा फलसफे का इमाम, जमाना मेरे नाम का मोतरफ, इतनी किताबें मैंने लिखी। तो हजरत शेख शिबली मुस्करा पड़े, फरमाने लगे, देखा ना, गधे के नाम से तेरे चेहरे का रंग बदल गया। तो कहा, जब गधे के नाम में इतना असर है कि तेरे चेहरे का रंग बदल सकता है, तो क्या अल्लाह का नाम लेने से दिल का रंग नहीं बदल सकता। तो उसका नाम लोगे तो दिल बदलेगा और दिल करार पाएगा, दिल को नूर नसीब होगा, दिल को उजाला मिलेगा उसके बाबरकत नाम लेने से। इसलिए जब जुबान से बंदा अल्लाह अल्लाह कहता रहता है तो उसके असरात उसके दिल पर मुरतब होते हैं, और कसरत से जिक्र करने वाला शख्स उसका दिल पर नूर हो जाता है। बल्कि हमने तो तसव्वुफ की किताबों में पढ़ा है, जब कोई शख्स एक मर्तबा अल्लाह कहता है, अल्लाह ताला उसकी तरफ नजर रहमत से देखता है, और जिसकी तरफ अल्लाह ताला नजर रहमत से देख ले उसके 70 गुना जल के राख हो जाते हैं। और जिसने उठते बैठते चलते फिरते वजीफा यही रखा, फिर उसके मन में कितने उजाले उतरेंगे, कितनी रोशनियां उसको नसीब होंगी। तो कहा, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा, ऐ ईमान वालो अपने रब का कसरत से जिक्र करो। और मेरे और आपके आका और मौला हुजूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह का जिक्र इस अंदाज से करो कि लोग तुम्हें मजनून कहें।
کہیں یہ تو پاگل ہو گیا، بلکہ ایک روایت امام طبرانی نے بیان فرمائی ہے کہ اللہ کا ذکر اس طرح کرو کہ منافق تمہیں تانا دیں کہ ریاکاری کر رہے ہو، اس انداز کے ساتھ تم اس کا ذکر کرو۔ میرے حضور قبلہ عالم فرماتے ہیں اٹھ دی بیندی ٹر دی پھر دی ستے آنتے جاگ دی، نام جھپ دی رو تے کھپ دی ویخ سر اس راگ دی، نام جھپیاں قرب ملدا نام دی کر پوری سام، شیشے وچ کستوری جے کر پھر ضرورت کاغ دی۔ تیرے تو سب کچھ اندر ہی رکھا ہوا ہے، تو ذرا غور تو کر، تفکر تو کر، ذرا اس کو آواز تو دیکھ کے دیکھ۔ تیرے من سے آوازیں نہ آئیں تو کہنا اندر بوٹی مشک مچایا اتے جان پھلن تے آئی ہو۔ تو نے در در کیا جانا ہے، سب کچھ تو تیرے اندر رکھا ہوا ہے۔ وہ کہتے ہیں ایک سنیارا تھا بمبئی کا رہنے والا، یہاں ہمارے لاہور میں آ گیا، پرانے دور کی بات ہے۔ اس کے پاس بڑے قیمتی موتی تھے، اس نے کسی مجلس کے اندر اپنے موتی کھولے اور ایک موتی کہنے لگا یہ شب افروز ہے، رات کو چمکتا ہے۔ جب اس نے سامان سمیٹا اور اٹھ کے جانے لگا تو ایک چور بھی اس مجلس میں بیٹھا ہوا تھا، کہنے لگا حضرت کہاں کے ارادے ہیں؟ کہا بمبئی جا رہا ہوں۔ کہا حسن اتفاق، ارادے تو میرے بھی بمبئی کے ہیں، چلو اکٹھے چلتے ہیں۔ وہ جوہری سمجھ گیا کہ یہ اصل میرا ہم سفر نہیں ہے، اس کا دل اس موتی پہ آ گیا، لیکن وہ تھا بڑا سمجھدار، تو اس نے کہا آ جاؤ۔ سارا دن سفر میں رہے، جب رات کو سونے لگے تو اس نے اپنی قمیض یا واسکٹ وغیرہ اتار کے جو ہے وہ لٹکا دی کسی چیز کے ساتھ۔ یہ اٹھا اور اس نے نظر بچا کے وہ قیمتی موتی اس کی جیب میں رکھ دیا اور خود بے فکر ہو کے سو گیا۔ یہ چور اٹھا، اس کا سامان ٹولتا رہا، لیکن موتی نہیں ملنا تھا، نہ ملا۔ صبح یہ اٹھا اور نظر بچا کے اس کی جیب سے موتی نکال کے اپنی جیب میں رکھ لیا۔ ناشتے پہ بیٹھے کہنے لگا یار وہ تمہارے موتی کی رات کہیں چمک شمک نظر نہیں آئی؟ جیب میں ہاتھ ڈالا، کہا نہیں یار میرے پاس ہی تھا۔ بڑا حیران ہوا، میں نے تو جیب ٹٹولی ہے ساری رات۔ اگلے دن اس نے سوچا چلو آج میں مزید کوشش کروں گا۔ اس نے پھر وہی کام کیا، نظر بچا کے اسی کی جیب میں رکھ دیا۔ وہ ساری رات ڈھونڈتا رہا، موتی نہیں ملنا تھا، نہ ملا۔ صبح نظر بچا کے اس نے اپنی جیب میں رکھ لیا۔ صبح ناشتے پہ پھر بات چلی، یار وہ آپ کہتے تھے رات کو چمکتا، اس کی کچھ چمک شمک نظر نہیں آئی؟ کہا یار میری جیب میں ہی تھا۔ 2-4 دن ایسے گزرے۔ ایک دن اس نے عزم کر لیا کہ شاید وہ بغل میں رکھ لیتا ہے، منہ میں رکھ لیتا، کہاں رکھتا، آج تو اس کو میں بیدار بھی یہ ہو جائے تو میں پھر بھی یہ وہ موتی اسے لے لینا۔ وہ اس کے پاس سے پلٹتا رہا، لیکن وہ مست ہے، اس کو پتا ہے موتی محفوظ جگہ پہ، اور صبح اٹھا نظر بچا کے موتی اپنی جیب میں ڈال لیا۔ اس نے پھر بات کی، اس نے کہا کہ یار وہ میرے پاس ہی تھا۔ اس نے کہا میں آج سچی بات بتاؤں، میں تیرا ساتھی نہیں تھا، میں تو تھا چور، میں تو چور تھا، اس موتی کی غرض میں تیرے ساتھ ہو لیا تھا، لیکن آپ تو میرے بھی استاد نکلے۔ میں نے بڑی محنت کی، مجھے 3 دن ہو گئے موتی نہیں ملا، میں آپ کو استاد مانا، آپ مجھے بتائیں کہ موتی آپ رکھتے کہاں تھے؟ اس نے کہا میاں تو اوروں کی جیبیں ٹٹولتا رہا، کبھی اپنی جیب میں بھی تو ہاتھ ڈال دیا ہوتا، نہ مسجد وچ نہ مندر وچ، لب یار نو اپنے اندر وچ، سب کچھ تو تیرے اندر ہے، تو اوروں کی جیب میں ٹٹولتا رہا۔ سلطان وہ فرماتے ہیں نہ کر منت تو خواج خضر دی، تیرے اندر آب حیاتی ہو۔ اور کبھی فرماتے ہیں وچے ہی بیڑے وچے ہی چیڑے وچے ہی ونج مہانے ہو، 14 طبق دلے دے اندر تمبو وانگو تانے ہو، سب کچھ تو تیرے اندر ہے۔ اور اقبال کہتا ہے خود ہی کا نشیمن تیرے دل میں ہے، فلک جس طرح آنکھ کے تل میں ہے۔ یہ سب کچھ تو انسان کے اندر رکھا ہوا ہے، بس تھوڑی سی توجہ کرنے کی دیر ہے۔ دل کی تختی پہ اس کا نام لکھا ہوا ہے۔ میں نے اس نے عرض کیا تھا کہ اقبال نے کہا تھا حکیم نیٹشے کے بارے میں، قلب او مومن دماغش کافر است، اس کا دل مومن تھا، دماغ کافر، لیکن ہر شخص کا دل مومن ہوتا ہے۔ تو اس دل کی ایک ایک پرت پہ رب کا نام لکھا ہوا ہے۔ اور کافر کو کافر اس لیے کہتے ہیں کہ وہ اس حقیقت کو چھپا دیتا ہے۔ یہ جو کاشتکار زمین کو کھود کر اس کے اندر بیج رکھتا ہے نا، اس کو بھی عربی میں کافر کہتے ہیں، کاشتکار کو بیج کو چھپانے والا۔ تو کافر کو کافر اس لیے کہتے ہیں کہ وہ حق کو چھپاتا ہے۔ تو ہمارے سینے کے اندر
ہمارے رب کا نام موجود ہے، اور دل تو ٹھکانہ ہی اس کا ہے، دل تو بنایا ہی اس لیے ہے کہ یہ اللہ کا عرش بنے، اور وہ فرماتا ہے کہ میں زمین و آسمان میں کہیں نہیں سماتا، مجھے ڈھونڈنا ہو تو مومن کے دل میں تلاش کرو۔ دلوں کے اندر اس کے ڈیرے اور اس کے بسیرے ہیں، تو اس کا ذکر کر کے دل جلا پاتا ہے، دل تسکین پاتا ہے، دل میں روشنی ہوتی ہے۔ تو ہمارا مزاج یہ ہونا چاہیے کہ اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے اس کے ذکر کو ہم حرز جاں بنا لیں۔ جب بندہ ایک مرتبہ کہتا ہے سبحان اللہ، زمین آسمان کے درمیان جتنا فاصلہ ہے سارا نور سے بھر جاتا ہے۔ یہ برکتیں ہیں ذکر کی، اس کا نام تو لے، کوئی معمولی نام ہے؟ جب زبان پہ اللہ کہتا ہے 14 طبق روشن ہو جاتے ہیں۔ یہ اتنا بڑا نام ہے، یہ اتنا بڑا وظیفہ ہے کہ اس سے بڑا کیا وظیفہ ہو سکتا ہے؟ اس کا نام، اس کا ذکر